अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी लिसनर्स। आज मैं फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल उर्दू नावल्स अलाउड पर दुश्मन जान नावल के साथ, जिसकी राइटर हैं फ़ातिमा टिल्स, और ये इसकी सेकंड एपिसोड है। जल्दी से नावल को कंटिन्यू करते हैं। और नावल शुरू करने से पहले मेरी आप सभी लोगों से छोटी सी गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ लाइक, शेयर और कॉमेंट करें। इशा की नमाज़ पढ़कर अम्मा भी जाए नमाज से उठी और तस्बीह हाथ में लिए आसमान की तरफ नज़रें उठाकर अल्लाह का जिक्र करने लगी। चेहरे पर सुकून था, लेकिन दिल में एक अनदेखा अज़तराब। जैसे ही तस्बीह की माला पूरी हुई, उनके जहन में अचानक फ़ातिमा का ख्याल बिजली की तरह कूद गया। अलिशबा, फ़ातिमा अभी तक घर नहीं आई, ज़रा पता तो करो कहाँ है वो। अम्मा भी ने नर्म मगर फ़िक्रमंद लहजे में पूछा। नज़रें अब सहन के दरवाजे पर टिकी हुई थी। सोफ़े पर बैठी अलिशबा बेगम ने कप में आखिरी घूंट लिया। कप टेबल पर रखते हुए बोली, अम्मा, वो हफ्सा भाभी के घर गई है, सो भी बता दिया था। अभी उनकी बात पूरी भी नहीं हुई थी कि अम्मा बी का लहजा एकदम बदल गया, जैसे उनकी परेशानी गुस्से में ढल गई हो। शर्म हया तो जैसे रह ही नहीं गई इस लड़की में। होने वाला ससुराल है, कोई लिहाज ही नहीं है, बस मुंह उठाकर चल पड़ी वहाँ। फिर जहरखंद लहजे में बोली, बुरा मत मनाना अलिशबा, मगर तुम्हारी बेटी पहले ही बेलगाम थी, अब तो बिल्कुल ही बेशर्म होती जा रही है। अलिशबा बेगम ने कुछ कहना चाहा, मगर उसी लम्हे सहन का दरवाज़ा चरचराया और फ़ातिमा सियाम के साथ अंदर दाखिल हुई। दादी के अल्फाज उसके कानों में गूंज रहे थे। क्या बेशर्मी कर दी मैंने, आप ही बता दें। फ़ातिमा के लहजे में लर्जिश थी, मगर आंखों में शेरले थे। सीधी दादी के सामने आ खड़ी हुई। फ़ातिमा, तमीज़ से बात करो, दादी है वो तुम्हारी। अलिशबा बेगम ने घबराकर उसका बाजू थामा, मगर फ़ातिमा ने झटके से छुड़ा लिया। मम्मा, हर बार यही होता है, ये मेरी हर बात में गलती निकालती हैं। अब क्या किया है मैंने, पूछे इनसे। आंसू उसके पलकों पर झिलमिलाने लगे, मगर आवाज़ में चट्टान जैसा ज़ब्त था। ज़बान सुनो इसकी। अलिशबा, ये कैसे बात कर रही है हमसे, अम्मा भी ने तड़प कर कहा। यह ज़ुबान तब भी बुरी लगती थी जब खामोश रहती थी। फ़ातिमा की आवाज़ अब कांप रही थी, पर उसमें सालों का दबा हुआ दर्द बोल रहा था। आपने कभी मुझसे प्यार किया ही नहीं दादी। मेरे हिस्से का प्यार भी सियाम और फरदान को दे दिया, सिर्फ इसलिए कि वो लड़के थे, और मैं तो बस एक लड़की बनकर पैदा हो गई थी ना। सहन की फ़िज़ा में जैसे ही एक सन्नाटा फैल गया। दरवाजे पर खड़ा सियाम ये मंज़र देखकर ठटक गया। फ़ातिमा की आवाज़ में वो दर्द था जो बरसों से खामोशी में पल रहा था। कभी कभी दिल की दीवारें इस वक्त टूटती हैं जब प्यार मांगते बच्चे को सिर्फ इल्ज़ाम मिलते हैं। दादी, मेरी बद्दुआ है, एक दिन आप मुझे चीख चीख कर पुकारें, लेकिन मैं पलट कर भी ना देखूं। फ़ातिमा के लहजे में ऐसी ठंडक थी कि जैसे किसी ने जलते दिल पर बर्फ़ रख दी हो। उसके लफ्ज़ तीर बनकर फ़िज़ा में उतरे। ये कहकर वो ऊपर की तरफ बढ़ गई। उसके कदमों की चाप जीने पर गूंजी, और फिर जैसे हर आहट में उसकी नाराज़गी की गूंज बस गई। नीचे खड़े सब अफराद साकित हो गए। माहौल पर अचानक एक सन्नाटा छा गया, जैसे वक्त थम गया हो। अलिशबा बेगम की आंखों में नमी झलकने लगी। उनके होठ कप कपाए, लेकिन वो कुछ बोल न सकी। चची, आप रहने दें, मैं देख लेता हूँ उसे। सियाम ने आहिस्ता से अलिशबा बेगम को थाम कर रोका। उसकी आवाज़ में नरमी थी, लेकिन आंखों में फ़िक्र की चमक साफ नज़र आ रही थी। फिर वो तेज़ी से सीढ़ियाँ चढ़ने लगा। फ़िज़ा में अभी तक फ़ातिमा की बद्दुआ की गूंज बाकी रही थी। हवेली की फ़िज़ा इस वक्त पुरसुकून थी। बाहर आंगन में हल्की सी ठंडी हवा दरख्तों के पत्तों को बिल्कुल हल्का सा जुम्बिश दे रही थी, जबकि अंदर ड्राइंग रूम में ज़िंदगी रवां दवा थी। रात का खाना हो चुका था और सब अफराद अब कशादा और नफीस ड्राइंग रूम में बैठे। कमरे में कीमती कालीन बिछे हुए थे। दीवारों पर पुरानी ख़ानदानी तस्वीरें आवीज़ा थी, और एक तरफ देसी तर्ज का लकड़ी का शोकेस, जिसमें कीमती चीनी के बर्तन सजे थे। चाय की महक फ़िज़ा में घुली हुई थी, जिसके साथ हल्की सी दाल चीनी की खुशबू हर सांस में रस घोल रही थी। बड़ी सी टेबल पर चाय का सेट और लवाजमात सजे थे, जिन पर से भाप उठ रही थी। माँ जबी बेगम और अफरा बेगम एक दूसरे के करीब बैठी नरमी से सरगोशियों में बातें कर रही थी। कभी कभी हंसी दबी दबी आवाज़ में लबों से फिसल जाती। कमरे के एक कोने में रईसा मुकम्मल तौर पर बाकी दुनिया से बेनियाज मोबाइल स्क्रीन पर नज़र जमाए बैठी थी। उसकी उंगलियां मुसलसल स्क्रीन पर चल रही थी, और वो वक्तन फ़ौक्तन
روما یا مرحا کی کسی بات پر سر ہلا دیتی جیسے اس کا ذہن کہیں اور ہو۔ روما اور مرحا ایک دوسرے سے کچھ باتیں کرتی، پھر رئیسہ کی طرف کوئی سوال پھینکتی جس پر وہ صرف ہاں یا کہہ کر جان چھڑا لیتی۔ ان کی چہک میں جوانی کا رنگ تھا، مگر رئیسہ کے بے دلی نے ان کی باتوں کو ادھورا سا کر دیا۔ رئیسہ آپی، بات تو سنیں یار۔ مرحا نے ایک بار پھر اس کو بلانے کی کوشش کی، لیکن جواب نہیں آیا۔ سامنے رکھے دیوار گر کتابوں کے الماری کے قریب یحییٰ صاحب اور بدر صوفوں پر بیٹھے سنجیدہ گفتگو میں مصروف تھے۔ یحییٰ صاحب نے چائے کا گھونٹ لیا اور دھیمے لہجے میں بولے، اس بار الیکشن موسیٰ ہی جیتے گا، بس دعا ہے امریکہ کا سیاسی دورہ کامیاب گزرے۔ بدر صاحب نے سر ہلاتے ہوئے کہا، انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا۔ موسیٰ کا ذکر حویلی میں ہمیشہ ایک خاص وزن رکھتا تھا۔ اس کی غیر موجودگی ایک خلا کی صورت محسوس ہوتی تھی، جیسے سب کچھ مکمل ہونے کے باوجود کچھ ادھورا ہو۔ وہ چھت کے کنارے کھڑی تھی، نگاہیں آسمان میں گم، اور دل میں ایک طوفان برپا تھا۔ سیام آہستہ قدموں سے سیڑھیاں چڑھتا ہوا آیا۔ اسے معلوم تھا فاطمہ کہاں ہوگی۔ وہ ہمیشہ دکھ چھپانے کے لیے چھت کا رخ کرتی تھی۔ جیسے ہی اس کی نظر فاطمہ پر پڑی، وہ چند لمحے وہیں ٹھہر گیا۔ اس کا دل فاطمہ کے چپ چاپ کھڑے وجود کو دیکھ کر کسی اندیکھے درد سے بھر گیا۔ فاطمہ، کیا تمہیں دادی جان کا ہمیں پیار کرنا برا لگتا ہے؟ سیام نے دھیرے سے کہا، جیسے وہ آواز بھی فضا کو چیر نہ دے۔ فاطمہ نے چونک کر پلٹ کر دیکھا اور پھر فوراً نظریں چرا لی۔ اس نے ہاتھ سے اپنی آنکھوں کے کناروں پر اترے آنسو صاف کیے اور مدھیم لہجے میں بولی، میں نے یہ کب کہا؟ مجھے لگا اسی لیے پوچھ لیا۔ سیام نے چند قدم آگے بڑھتے ہوئے کہا۔ اب وہ اس کے بالکل قریب تھا۔ اس کی آواز میں نرمی تھی، جیسے وہ فاطمہ کے دل پر مرہم رکھنا چاہتا ہو۔ فاطمہ نے چاند کی طرف دیکھتے ہوئے گہری سانس لی، جیسے الفاظ کو سمیٹ کر آواز میں ڈھالنے کی کوشش کر رہی ہو۔ آپ کو غلط لگتا ہے، دادی کو لگتا ہے میں ڈھیٹ ہوں، بدتمیز ہوں، تو بس اب وہی بن کر دکھا رہی ہوں۔ سیام نے اسے بغور دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں وہ چمک نہیں تھی جو کبھی مسکراہٹ کے ساتھ جھلکتی تھی۔ وہ دکھ میں ڈھل چکی تھی۔ فاطمہ، جب ہم خود کو ڈھیٹ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں نا، تو وہ سب سے بڑی زیادتی ہوتی ہے خود سے، کیونکہ جب انسان واقعی ڈھیٹ بن جاتا ہے تو وہ اپنی غلطی ماننا چھوڑ دیتا ہے۔ اور میں جانتا ہوں میری فاطمہ نہ بدتمیز ہے نہ ڈھیٹ۔ سیام کی آواز میں ایک ایسا یقین تھا جو فاطمہ کے اندر تک اترتا جا رہا تھا۔ اس کی نظروں میں سچائی تھی، ایک بے غرض اپنائیت۔ فاطمہ نے فوراً اس کی آنکھوں میں جھانکا اور پھر جیسے اپنے ضبط پر قابو نہ رکھ سکی، لیکن وہ ہر بار میرے ساتھ زیادتی کرتی ہیں سیام، ہر بار۔ کیا یہ میرے ساتھ ناانصافی نہیں؟ فاطمہ کے لہجے میں ٹوٹا ہوا سے احتجاج تھا، آنکھوں میں برسوں کی تھکن اور دل میں وہ دکھ جو بار بار چبھتا تھا۔ سیام نے کچھ لمحے اسے خاموشی سے دیکھا۔ چاندنی اس کے چہرے پر جیسے ایک روشنی بکھیر رہی تھی، لیکن اس روشنی میں دکھ کی دھن تھی۔ سیام نے آہستگی سے ایک قدم اور آگے بڑھایا۔ اب وہ اس کے بالکل سامنے تھا۔ اس نے دونوں ہاتھ جیب میں ڈال لیے، جیسے خود کو قابو میں رکھ رہا ہو۔ فاطمہ، جانتی ہو ایک بات، جب پھولوں کو بارش تھپ تھپاتی ہے نا، تو وہ برا نہیں مناتے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ ان پر برسنے والی بوندیں انہیں اور کھلا دیتی ہیں۔ فاطمہ نے چونک کر اس کی طرف دیکھا، آنکھوں میں حیرت سی تھی۔ دادی کا رویہ، ان کے الفاظ، ان کا غصہ ہو سکتا ہے تمہیں بارش کی طرح لگے، کبھی کبھار طوفان کی شکل میں، لیکن تم وہ پھول ہو فاطمہ جو ہر بار ان سب کے بعد اور بھی نکھر جاتا ہے۔ تمہارے اندر جو برداشت ہے نا، وہ بہت کم لوگوں میں ہوتی ہے۔ سیام کی آواز نرم تھی، جیسے وہ لفظ نہیں احساس بول رہا ہو۔ پر کب تک سیام؟ فاطمہ کی آواز لرز رہی تھی۔ کب تک میں برداشت کرتی رہوں؟ ہر بار میں ہی کیوں؟ سیام نے دھیرے سے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا، لیکن اسے چھوئے بغیر ہی روک لیا، جیسے اس کی اجازت مانگ رہا ہو۔ جب تک تمہارے اندر سچ ہے، تم برداشت کر سکتی ہو، کیونکہ سچائی کمزور نہیں کرتی فاطمہ، وہ اندر سے مضبوط کرتی ہے۔ تم نے کبھی دادی کو جواب نہیں دیا، کبھی ان کی عزت میں کمی نہیں آنے دی، اور یہ تمہاری تربیت کی، تمہاری ظرف کی سب سے بڑی دلیل ہے۔ وہ لمحہ بہت خاموش تھا، لیکن فضا سیام کی باتوں سے گونج رہی تھی۔ اور اگر کبھی تم تھک جاؤ نا، تو یاد رکھنا تمہاری تھکن بانٹنے والا ہوں میں، تمہارے ہر سوال، ہر خاموشی، ہر آنسو کو سمجھنے والا۔ تم اکیلی نہیں ہو، اور کبھی رہو گی بھی نہیں۔
فاطمہ کے آنسوں سے اب خاموش آنسو بہہ نکلے تھے۔ اس نے نظریں جھکائی لیکن اس کے لبوں پر ہلکی سی کپ کپاتی مسکراہٹ تھی، جیسے دل نے سیام کی باتوں کو تسلیم کر لیا۔ یہ جان گواہ ہے، میری فاطمہ روشنی ہے، وہ کسی کا اندھیرا نہیں بن سکتی۔ سیام نے آہستہ سے چاند کی طرف دیکھا اور مسکرا کر بولا، چلو یار اب میں چلتا ہوں، کافی ٹائم ہو گیا۔ سیام نے آہستگی سے کلائی موڑی، گھڑی پر نظر ڈالی اور دھیمے لہجے میں مسکرا کر بولا۔ فاطمہ نے اس کی طرف دیکھا، ایک لمحے کو دل چاہا کہ وقت تھم جائے۔ جی ٹھیک ہے، اللہ حافظ، دھیان سے جائیے گا۔ اس نے جلدی سے پلکیں جھپکی اور نرم لہجے میں کہا۔ سیام کچھ لمحے اسے دیکھتا رہا، جیسے اس کی آنکھوں میں کچھ محفوظ کر لینا چاہتا۔ پھر شرارت بھری نرمی سے بولا، جو حکم آپ کا جناب۔ وہ آہستہ آہستہ زینے کی طرف بڑھا، لیکن فاطمہ کی نظریں اس کے پیچھے جمی رہیں۔ سیڑھیوں پر جاتے ہوئے بھی سیام نے پلٹ کر ایک نظر دیکھا اور آنکھوں سے ہلکا سا اشارہ دیا، نہ بولنے کا، نہ رکنے کا، بس احساس کو سنبھالنے کا۔ فاطمہ کے لبوں پر دھیمی سی مسکراہٹ آ گئی۔ وہ چاہ کر بھی اسے روک نہیں سکتی اور سیام جان کر بھی خود کو روکنے نہیں دے سکتا تھا۔ رات کے اس خاموش لمحے میں صرف چاند، ہوا اور دو دلوں کے بیچ ایک نہ کہی بات گونج رہی تھی۔ گھروں کی بتیاں مدھم روشنی میں جھلملا رہی تھیں اور آسمان پر ہلکے بادل چاندنی کو ادھورا سا بنائے ہوئے تھے۔ گلی میں صرف اسٹریٹ لائٹ کی زرد روشنی زمین پر تھکے تھکے سائے بکھیر رہی تھی۔ سیام جیسے ہی بائک سے اترا، اس نے ہیلمٹ اتار کر ایک لمبی سانس لی۔ گھر کا دروازہ قریب تھا، مگر اچانک اس کی نظر گیٹ کے پاس کھڑی ایک اجنبی پر پڑی۔ سفید وردی میں ملبوس، ہاتھ میں لفافہ تھامے۔ ایکسکیوز می، آپ یہاں کس سلسلے میں آئے ہیں؟ سیام نے کچھ حیرانی سے پوچھا اور اس کی آواز رات کی خاموشی میں گونج سی گئی۔ کورئر والا تھوڑا آگے بڑھا۔ سر ایک لیٹر ہے سیام میر کے لیے، خان انٹرپرائزز کی طرف سے، اگر وہ اندر ہوں تو بلا دیجیے۔ سیام کے چہرے پر لمحے بھر کو حیرت اور تجسس چھا گیا۔ سیام میر، وہ تو میں ہی ہوں، اس نے آہستگی سے کہا اور لفافہ ہاتھ میں لے لیا۔ جی سر، یہ آپ ہی کے لیے ہے۔ کورئر والے نے مسکرا کر تصدیق کی اور رسید نکالی۔ جیسے ہی سیام نے لفافہ کھولا، اندر سے ایک نفیس کاغذ نکلا۔ اس نے چند سطریں ہی پڑھی تھی کہ اچانک اس کی آنکھوں میں چمک سی آئی۔ یہ تو جاب لیٹر ہے، مجھے جاب مل گئی۔ سیام کے دل میں ایک طوفان سا اٹھا۔ اسے لگا جیسے اس خاموش رات میں بھی کوئی پٹاخے پھوڑ رہے ہوں۔ وہ خوشی سے جھوم اٹھا۔ دل تو کہہ رہا تھا کہ زور زور سے چیخے، آسمان کی طرف منہ کر کے چلائے۔ سر یہاں سائن کر دیجیے، کورئر والے نے رسید آگے بڑھاتے ہوئے کہا۔ سیام نے لرزتے ہاتھوں سے دستخط کیے اور تیزی سے گھر کی طرف بڑھا۔ دل کی دھڑکنیں جیسے خوشی کے نغمے گانے لگی تھی۔ وہ جانتا تھا آج رات اس کے لیے صرف ایک عام رات نہیں تھی، بلکہ اس کے خوابوں کی تعبیر کی شروعات تھی۔ گھر کے اندر ہلکی ہلکی پیلی روشنی جل رہی تھی۔ کچن سے ہنڈیا کی مدھم سے آواز آ رہی تھی، شاید امی رات کے لیے کچھ پکا رہی تھی۔ ابو اخبار پڑھتے پڑھتے اونگ رہے تھے، ان کی اینک ناک کے سرے تک کھسک چکی تھی۔ سیام دھیرے سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا، لیکن خوشی اسے چھپائے نہیں چھپ رہی تھی۔ چہرے پر ایک ناقابل چمک تھی اور آنکھوں میں خواب زا چھونے کی چمک۔ امی ابو، وہ جیسے ہی لاؤنج میں آیا، اس کی آواز جذبات سے بھری ہوئی تھی۔ امی نے پلٹ کر دیکھا۔ بیٹا سب خیریت تو ہے؟ اتنی رات کو آوازیں کیوں لگا رہے ہو؟ سیام کچھ لمحے رکا، لیٹر کو اپنے سینے سے لگا کر سانس لیا۔ امی مجھے جاب مل گئی ہے۔ حفصہ بیگم کے ہاتھ سے چمچ چھوٹتے چھوٹتے بچا۔ کیا سچ کہہ رہے ہو سیام؟ ابو نے فوراً اینک سیدھی کی اور چونک کر دیکھا۔ بیٹا یہ واقعی سچ ہے۔ سیام نے لیٹر آگے بڑھایا۔ یہ دیکھیں، خان انٹرپرائزز سے آفر لیٹر ہے۔ میں نے جو انٹرویو دیا تھا وہ کامیاب ہو گیا، مجھے اپائنٹمنٹ لیٹر بھیج دیا گیا ہے۔ اس نے لیٹر تھام کر آنکھوں کے قریب کیا، مگر ان کی نظریں تو دھندلا گئی تھی۔ میرے بچے کو جاب مل گئی، میری دعائیں قبول ہو گئیں۔ امی نے سیام کے سر پر ہاتھ پھیرا اور اس سے سینے سے لگا لیا۔ ابو کی آنکھوں میں فخر کی جھلک تھی۔ شاباش میرے بیٹے، اللہ تمہیں ایسے ہی ترقی دے، آمین۔ سیام نے ان دونوں کو باری باری دیکھا۔ یہ سب آپ دونوں کی دعاؤں سے ہوا ہے۔ آج میرا پہلا قدم ہے کامیابی کی طرف۔ ماحول جذبات سے بوجھل ہو گیا۔ رات کی خاموشی اب ایک نئی روشنی سے جگمگا رہی تھی۔
बिलाखिर वो दिन आ ही गया जब मूसा ने अमेरिका से वतन वापस आना था। एयरपोर्ट की राहदारियों में गैर मामूली हलचल थी। हर तरफ कैमरे, रिपोर्टर्स और सिक्योरिटी एहलकारों की भुर्तियाँ थीं। आज कोई आम दिन नहीं था। एक सियासी जमात का लीडर, एक करिश्माती शख्सियत, एक हसीन मगर पुरअसरार मर्द अपने वतन वापस आ रहा था। एयरपोर्ट के मरकज़ी दरवाजे से जैसे वो नमूदार हुआ, फ़िज़ा में जैसे एक खामोशी सी सनसनी दौड़ गई। सियाह फिटेड पैंट और सफ़ेद नफीस शर्ट जिसकी आस्तीन कोहनियों तक सलीके से मोड़ी हुई थी, उसकी पुरवकार शख्सियत और नुमायाँ कर रही थी। कॉलर के नीचे ब्लैक सैनिक फिट कोट का एक किनारा झलक दे रहा था। आंखों पर सियाह चश्मा और चेहरे पर वही संजीदगी जो बरसों से उसकी पहचान थी। बाल पीछे की जानिब नफासत से जमे हुए थे, जैसे हर तार उसके हुक्म के पाबंद हो। उसके कानों में ब्लूटूथ लगा था और कदमों में ब्रांडेड जूते उसके वक़ार से मेल खा रहे थे। वो हर तरफ से बेनियाज अपनी मखसूस रफ्तार से आगे बढ़ रहा था, जैसे उसे दुनिया की कोई परवाह ना हो, मगर दुनिया वो तो सिर्फ उसे ही देख रही थी। एयरपोर्ट पर मौजूद हर निगाह उस पर ठहर गई थी। राहगीर लड़कियां, एयर होस्टेस, रिपोर्टर्स, यहाँ तक कि कैमरों के पीछे खड़े लोग भी चंद लम्हों के लिए सिर्फ उसी के शहर में खो गए थे। सिक्योरिटी गैर मामूली थी। उसके इर्द गिर्द हिफाजती गार्ड्स का घेरा था जो उसके मुकाम और अहमियत का ऐलान कर रहा था। लेकिन मूसा, वो उन सब के बीच भी सबसे नुमाया था, खामोश, पुरअसरार और नाकाबिल रसाई। आज उसकी वतन वापसी सिर्फ एक सफ़र का इख्तिताम नहीं थी, बल्कि एक नए बाब का आगाज़ थी। और वो बाब शायद किसी के दिल में लिखा जाना था। दराज छतों और कुशादा सहन वाली उस कदीम व अजीम हवेली के हर कोने में बेचैनी दौड़ रही। खदाम इधर उधर भाग रहे थे। नौकरानियाँ किचन और मेहमान खानों की सफाइयों में जुटी हुई थी, जैसे किसी बहुत बड़े मुअज़्ज़िज़ मेहमान की आमद मतवक्को हो। जबकि सब जानते थे मेहमान नहीं, वारिस आ रहा है। हर फर्द को खबर हो चुकी थी, मूसा शेर खान लाहौर पहुंच चुका है। मरकज़ी हॉल के वस्त में बैठे बड़े से सोफ़े पर यहिया साहब ने इज़्तिराब की हालत में अपने जॉर्जेट के शॉल कंधे पर दुरुस्त की और मेज़ पर बड़े रिमोट से टीवी का वॉल्यूम कम किया, जो हर न्यूज़ चैनल पर यही गूंज रहा था। मुल्क के मारूफ सियासी रहनुमा मूसा शेर खान अमेरिका से वापसी पर लाहौर पहुंच चुके हैं। उन्होंने सामने खड़े मैनेजर इस्माइल की तरफ देखा, जिनके चेहरे पर बज़ाहिर इत्मीनान था, मगर याहिया साहब की नज़र कुछ और चाहती थी। इस्माइल, ड्राइवर को सब समझा दिया है ना? वक्त पर पहुँचे बगैर किसी ताख़ीर के। तुम जानते हो ना कितने दुश्मन उसके ताक़ुब में घात लगाए बैठे हैं। इस्माइल ने गर्दन हिलाई और नरमी से कहा, जी सर, सब हिदायत दे दिए हैं। ड्राइवर, गाड़ियाँ सब तैयार हैं और गार्ड्स की पूरी टीम साथ है। हर ज़ाविये से निगरानी हो रही है। याहिया साहब ने गहरा सांस लिया, जैसे खुद को तसल्ली दे रहे हों। फिर नीम आवाज़ में बोले, वो सिर्फ मेरा भतीजा नहीं है, इस हवेली का नाम है, खून है। उसे कुछ नहीं होना चाहिए, कुछ भी नहीं। टीवी पर मूसा की एयरपोर्ट से निकलते हुए धुंधली सी फुटेज चल रही थी। सियाह चश्मा, सफ़ेद शर्ट, इर्द गिर्द मुहाफ़िज़ों का हिसार। हवेली की दीवारों तक में उस लम्हे एक गैर महसूस सा वक़ार उतर आया था, जैसे हर ईंट को अपने असल वारिस के कदमों की छाप महसूस हो चुकी हो। पीर का दिन था, मगर यह आम सा पीर नहीं था। मौसम में कुछ ख़ास सी नमी थी, जैसे फ़िज़ा भी किसी तब्दीली की पेशगोई कर रही हो। मूसा की वापसी ने एक हलचल सी मचा दी थी। एक ऐसा शख्स जो पूरी शिद्दत के साथ वापस आ रहा था। दूसरी तरफ सियाम के लिए ये दिन नई शुरुआत का दिन था। वो काफ़ी अरसे से जदोजहद कर रहा था और आज उसे वो जॉब मिल गई थी जिसका ख्वाब वो महीनों से देख रहा था। उसकी आंखों में पहली बार यकीन और इत्मीनान की चमक थी। फातिमा ने भी उसी दिन एक नया इंटरव्यू लिया, मगर ये इंटरव्यू दूसरों से मुख्तलिफ था। इस बार वो सिर्फ एक सहाफ़ी नहीं थी, वो ख़ुद भी उस कहानी का हिस्सा बनने वाली थी। वो जानती थी ये सवालात सिर्फ किसी और की ज़िंदगी नहीं बदलेंगे, बल्कि शायद उसकी अपनी तकदीर भी। ये दिन तीनों के लिए नया आगाज़ था, एक ऐसी तब्दीली का इशारा जो उनकी ज़िंदगी का रुख हमेशा के लिए बदल सकती थी। अरे वाह, आज तो दस्तरखान खूब सजा है। लगता है भाई के लिए दावत का एहतमाम किया है। जॉब की वजह से फरदान ने मेज़ पर नज़रें दौड़ाते हुए खुश दिली से कहा, तो तुम भी कोई नौकरी ढूंढ लो।
برخودار کل کو تمہاری بھی شادی ہونی ہے، امروز صاحب نے اخبار ایک طرف رکھتے ہوئے طنز انداز میں کہا۔ پہلے آپ بتائیں میری شادی کب کرا رہے ہیں؟ نوکری تو میں ڈھونڈ ہی لوں گا، فردان دانت نکالتے ہوئے ڈٹائی سے بولا۔ شرم بھی آتی ہے یا نہیں؟ باپ سے ایسے بات کرتے ہیں؟ امروز صاحب کو اس کے بات پر غصہ آ گیا۔ ابا چھوڑے نا، مذاق کر رہا ہے وہ۔ سیام نے نرمی سے بات سنبھالنے کی کوشش کی کیونکہ وہ اپنے والد کا چہرہ سرخ ہوتا دیکھ چکا تھا۔ حفصہ، میں کہہ رہا ہوں اسے سمجھا لو، ورنہ قسم سے عمر کا لحاظ کیے بغیر جوتا ماروں گا، اور جہاں تک شادی کی بات ہے تم جیسے کو تو کوئی اپنی بیٹی دینے کو بھی تیار نہ ہو، امروز صاحب نے بیگم سے مخاطب ہو کر غصے سے کہا جو ناشتہ سجا رہی تھی۔ تو نانا نے آپ کو امی کا رشتہ کیسے دے دیا؟ سب یہی کہتے ہیں کہ میں آپ پہ گیا ہوں، جیسے آپ کو مل گئی ہے ویسے مجھے بھی مل جائے گی، فردان نے شرارتی انداز میں کہا جیسے جان بوجھ کر ان کا پارا چڑھا رہا ہو۔ فردان، تمیز سے بات کرو، ابا ہیں تمہارے، حفصہ بیگم نے جھڑکتے ہوئے کہا۔ امی، حاجی صاحب کو بھی بتا دے کہ ان کا بیٹا میں ہی ہوں، وہ مزے سے چائے کی چسکی لیتے ہوئے بولا، اور یہ اس کی روز کی عادت تھی ابا کو تنگ کرنا۔ چلے امی میں چلتا ہوں، دیر ہو رہی ہے، سیام کرسی سے اٹھتے ہوئے بولا۔ بیٹا خیر سے جاؤ، حفصہ بیگم نے محبت سے دعا دی۔ خدا حافظ ابو، سیام نے دروازے کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ امی میں بھی جا رہا ہوں، ایک ضروری کام ہے، فردان نے چائے کا کپ میز پر رکھتے ہوئے کہا۔ ہاں ہاں، بل گیٹس کے ساتھ میٹنگ ہوگی اس کی، تمہیں نہیں پتہ حفصہ بہت بڑے بزنس چلا رہا ہے یہ، امروز صاحب نے طنز کے تیر برسائے۔ تو آپ کیوں جل رہے ہیں ابا؟ آپ بھی آ جائیں میٹنگ میں، اولڈ لوگوں کا آنا منع نہیں، فردان ہنستے ہوئے باہر کی طرف بھاگا کیونکہ آج جوتا واقعی اڑنے کو تیار تھا۔ صبح کے 9 بجنے کی آواز ابھی نیوز لائن آفس کی خاموش راہداریوں میں گونجی ہی تھی کہ فاطمہ تیز قدموں سے اندر داخل ہوئی۔ اس کے چہرے پر عزم کی جھلک تھی اور آنکھوں میں ایک مخصوص چمک، جیسے آج کا شو معمول سے ہٹ کر کچھ خاص ہونے والا تھا۔ پہلے وہ سیدھی میک اپ روم گئی، آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر آؤٹ فٹ پر ایک سرسری نظر ڈالی۔ سیاہ اور سفید امتزاج میں تیار کردہ لباس اس کی شخصیت کے مطابق سخت پروفیشنل اور پرکشش تھا۔ میک اپ آرٹسٹ کو صرف سر ہلا کر ہلکی سی ٹچ اپ کی اجازت دی اور اگلے ہی لمحے چیف صاحب کے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ دروازے پر پہنچ کر اس نے ہلکی سی دستک دی۔ میں آئی کم ان؟ آفس میں بیٹھے چیف صاحب جو مینیجر کے ساتھ آج کے شو کی تھیم پر گفتگو میں مصروف تھے، فاطمہ کی آواز سنتے ہی چونکے۔ جی مس فاطمہ آ جائیں، انہوں نے نرمی سے اجازت دی۔ فاطمہ کمرے میں داخل ہوئی، قدموں میں اعتماد، ہاتھ میں ایک فولڈر اور دماغ میں مکمل پلان۔ بیٹھیے فاطمہ، چیف صاحب نے اشارہ کیا تو وہ سامنے رکھی کرسی پر بیٹھ گئی۔ سر، ایک نظر اسکرپٹ پر ڈال لیجیے، اس نے فولڈر کھولتے ہوئے کہا۔ فاطمہ اکثر اپنے شو کا اسکرپٹ خود ہی لکھتی تھی۔ کب کون سا سوال پوچھنا ہے، کب رخ بدلنا ہے، یہ سب اس کے ذہن میں پہلے سے ترتیب شدہ ہوتا۔ کسی کو اس پر کوئی اعتراض بھی نہ ہوتا کیونکہ اس کی میزبانی میں شو ہمیشہ ریٹنگ کے عروج پر آتا۔ چیف صاحب نے فولڈر بند کر کے ایک طرف رکھ دیا، مسکراتے ہوئے بولے، فاطمہ مجھے تمہارے اسکرپٹ پر بھی پورا یقین ہے اور تمہارے باسی انداز پر بھی۔ اب دیکھتے ہیں کہ جھوٹ کے ماہر سعدیہ احمد تمہارے سوالوں سے بچ پاتی ہیں یا نہیں، چیف صاحب مدھم مسکراہٹ کے ساتھ بولے۔ خان حویلی کے باہر دھول بھری سڑک پر اچانک بریکوں کی مدھم چیخ سنائی دی اور ایک سیاہ مرسیڈیز پرسکون انداز میں آ کر رکی۔ لمحہ بھر میں آس پاس موجود گارڈز کی گاڑیاں بھی سائے کی طرح قریب آ گئیں۔ حفاظتی پروٹوکول خاموشی سے حرکت میں آیا اور اگلے ہی لمحے حویلی کا پرانا مگر شاندار لکڑی کا دروازہ دھیرے سے کھلنے لگا۔ مرسیڈیز دھیرے دھیرے اندر داخل ہوئی تو حویلی کے صحن میں پہلے سے موجود یحییٰ خان اور ان کی زوجہ اپنے بھتیجے کے استقبال کے لیے کھڑے تھے۔ گاڑی رکی، دروازہ کھلا اور موسیٰ خان اترا، پورے جاہ و جلال اور وقار کے ساتھ، چمکتے بوٹ اور آنکھوں میں وہی پرانا غرور، جیسے دنیا کو قدموں میں رکھنے کا یقین ابھی بھی اس کے اندر موجود ہو۔ السلام علیکم تایا جان، موسیٰ نے قریب آتے ہی گرم جوشی سے یحییٰ خان کو گلے لگایا۔ وعلیکم السلام، میرا شیر آ گیا۔ یحییٰ خان نے اس کو مضبوطی سے لپٹا لیا جیسے برسوں کی دوری لمحوں میں ختم ہو گئی ہو۔ پھر موسیٰ نے تائی جان کی طرف دیکھا، انداز میں رسمی سا احترام مگر جذبے کی کوئی تپش نہیں تھی۔
सलाम ताई जान। आवाज़ में बर्फ़ की सी सर्द मैली थी। गले नहीं मिले, बस रस्म निभाई। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हो बेटा? ताई जान ने उसकी खुश्क रवैया महसूस करते हुए नरमी से पूछा। ठीक हूँ, मुख्तसर जवाब, सपाट लहजा। मूसा खान का मिजाज हमेशा से यही रहा था, ताया के सिवा किसी को खातिर में ना लाना, और गुरूर ऐसा कि अपने साए से भी ऊंचा नज़र आना। अब क्या सारी बातें यहीं खड़े होकर करनी है? चलो अंदर। याया खान ने मुस्कुराते हुए मूसा का बाजू थामा और उसे अपने साथ हवेली के अंदर ले गए। श्याम मीर धीमे मगर बावकार कदमों के साथ खान इंटरप्राइजेज की इमारत में दाखिल हुआ। उसके हर कदम में एतमाद और शख्सियत में एक नरमी सा भरा हुआ दबदबा था जो उसे भीड़ में अलग नुमाया करता था। इस्तकबालिया में मौजूद अमले ने उसे पहचानते ही मुअद्दब अंदाज में सर हिलाया और आतिफ साहब फ़ौरन उसका इस्तकबाल करने के लिए आगे बढ़े। श्याम ने उस रोज़ वही लिबास चुना था जो एक प्रोफेशनल मैनेजर की शख्सियत को मुकम्मल करता। सलीके से इस्त्री शुदा ब्लैक पैंट कोट, अंदर सफ़ेद शर्ट और हाथ में एक पतली फाइल। उसके चेहरे पर संजीदगी थी मगर आंखों में मुकम्मल होशियारी। आइए श्याम साहब, मदर साहब आपका इंतज़ार कर रहे हैं, आतिफ साहब ने मुस्कुराते हुए कहा और उसे अपने साथ लेकर ऊपर की मंजिल की तरफ रवाना हो गए। बदर खान का ऑफिस जदीद तर्ज पर आरास्ता था। अंदर जाने से पहले आतिफ साहब ने हल्की सी दस्तक दी और रस्मी अंदाज में इजाज़त चाही। सर में आई कम इन? अंदर से बदर खान की आवाज़ आई जो उस वक्त मोबाइल पर किसी ईमेल में मसरूफ़ थे। जी जी आतिफ साहब आइए। आतिफ साहब ने दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हुए। सर श्याम साहब आ चुके हैं। बदर खान ने सर उठाकर श्याम की तरफ देखा जो दरवाजे पर खड़ा था। अस्सलाम वालेकुम सर। श्याम ने मुअद्दब अंदाज में सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम साहब, तशरीफ़ रखिए। बदर खान ने मुसाफ़ा के बाद उसे बैठने का इशारा किया था। फिर आतिफ साहब की तरफ मतवज्जा हुए। आतिफ साहब 2 कॉफ़ी भिजवा दीजिएगा। ऑफिस का माहौल अब बातचीत के लिए तैयार था और फ़िज़ा में एक हल्की सी संजीदगी महसूस होने लगी। दफ्तर की खिड़कियों से छन छन कर आती धूप कमरे में सुनहरी रोशनी बिखेर रही थी। दीवार पर लगी घड़ी 9:30 बजा रही थी। श्याम हाथ में फ़ाइल लिए सीधा कुर्सी पर बैठा था जब बदर साहब ने नज़रें उस पर गाड़ दी। श्याम, तुम जानते हो कि तुम्हें मैनेजर की पोस्ट क्यों दी गई है? बदर साहब की आवाज़ में नरमी तो थी मगर साथ एक छुपा हुआ एतमाद भी। मेरा ख्याल है क्वालिफ़िकेशन की बुनियाद पर, श्याम ने थोड़ा झिझकते हुए कहा। बदर साहब ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ नफ़ी में सर हिलाया। नहीं, तुम्हें यह जिम्मेदारी तुम्हारे सब्र और पुरएतमाद रवैये की वजह से मिली है। श्याम ने चौंक कर उनकी तरफ देखा। उस दिन जब मेरी बेटी रईसा ने तुम्हारा इंटरव्यू लिया, मैं सब देख रहा था। मैं जानता हूँ अगर तुम्हारी जगह कोई और होता तो रईसा की सख्त बातों का जवाब देकर चला जाता, लेकिन तुमने तहम्मुल से सुना, बर्दाश्त किया और अपनी बात पर कायम रहे। तभी मैंने सोचा हमें ऐसा ही मैनेजर चाहिए और तुमने मेरी सोच को सही साबित किया। श्याम के चेहरे पर एक खफीफ सी मुस्कुराहट आई। उसने नज़रें झुका ली। शुक्रिया सर, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि आगे भी आपकी उम्मीद पर पूरा उतर सकूँ। बदर साहब ने घड़ी की तरफ देखा जो अब ठीक 10 बजा रही थी। श्याम, रईसा इस कंपनी की ओनर है और आज से वह बाकायदा दफ्तर आना शुरू करेगी। उसका मिजाज कुछ तेज़ है, तुम समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? श्याम ने पुरसुकून लहजे में सर हिलाया। मैं जानता हूँ तुम उसे संभाल लोगे। तुम में वो तहम्मुल है जिसकी उस माहौल को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। दरवाजे के पीछे कदमों की छाप सुनाई दी। लम्हा भर बाद दफ्तर का माहौल मज़ीद संजीदा हो गया। रईसा आ चुकी थी। लाला, आप आ गए? मरहा, जो कब से दरवाजे पर नज़रें जमाए बैठी थी, मूसा को देखते ही खुशी से चमक उठी। वो भागती हुई इसके गले लग गई। मैंने आपको बहुत मिस किया। मूसा ने बेसाख्ता उसके सर पर हाथ रखा। मैंने भी तुम्हें याद किया, मगर उसके लहजे में एक अजीब सी थकन छुपी हुई थी, जैसे अपने जज्बात का इजहार भी एक बोझ बन गया हो। मरहा ने मौका गनीमत जाना, फ़ौरन मासूमाना अंदाज़ अपनाया। और मेरे गिफ्ट्स लाला, आप तो मेरे लिए ढेर सारे तोहफे लाते हैं ना? मूसा ने गहरी सांस ली, जैसे बात करना भी एक मशक्क़त हो। हाँ लाया हूँ, ड्राइवर बैग निकाल रहा है, गाड़ी से थोड़ी देर में दे दूँगा। उसका ध्यान कहीं और था। वो महज याह्या के एहतराम में
مرح کے سوالوں کا جواب دے رہا تھا، ورنہ اپنوں سے بات کرنا اسے ہمیشہ کی طرح بوجھ لگتا تھا۔ اسی لمحے کچن سے ہلکی چاپ سنائی دی اور روما باہر نکلی، چہرہ سرخ، نظروں میں چمک، جیسے دل کی دھڑکن تیز ہو گئی ہو۔ السلام علیکم، اس نے دھیرے سے کہا۔ وعلیکم السلام، موسیٰ نے سرسری انداز میں جواب دیا۔ اس نے روما کی طرف دیکھا تک نہیں، روما کے لیے یہی کافی تھا۔ کم از کم سلام کا جواب تو ملا۔ اس کے دل نے سرگوشی کی۔ تایا جان، میں تھوڑا آرام کرنا چاہتا ہوں، اگر اجازت ہو۔ موسیٰ کی آواز تھکی تھکی سی تھی، وہ مزید اس ماحول کا حصہ نہیں بن سکتا تھا۔ ارے بیٹا، کھانا تو کھا لو، روما نے تمہاری پسند کا سب کچھ بنایا ہے، معجبی بیگم نے بات کا رخ موڑتے ہوئے کہا۔ روما نظریں جھکائے کھڑی تھی، امیدوں سے لبریز، مگر موسیٰ کا چہرہ ایک پل کو سخت ہوا۔ تائی جان، میں پلین سے آیا ہوں، وہاں کھانا ملتا ہے۔ اسے معجمی بیگم کی یہ ادا ہمیشہ گرا گزرتی تھی، اپنی بیٹی کو ہر بار اس طرح اس کے سامنے پیش کرتی تھی جیسے رشتہ بیچ رہی ہوں۔ یحییٰ خان نے نرمی سے ماحول کو سنبھالا۔ جاؤ بیٹا، آرام کر لو، تھک گئے ہوگے۔ جی، موسیٰ مختصر سا جواب دے کر زینے کی طرف بڑھ گیا، جیسے اس گھر کے شور سے بھاگ رہا ہو، جیسے اپنوں کے درمیان ہوتے ہوئے بھی وہ کہیں اکیلا رہ گیا ہو۔ فردان نے کالج کے سامنے اپنی بائک روکی، دھوپ میں چمکتی ہوئی اس کی بائک جیسے سب کی توجہ کھینچ رہی تھی، لیکن اس وقت فردان خود بھی کم نہیں چمک رہا تھا۔ سلیقے سے جیل لگے بال، بلیک کلر کے استری شدہ کپڑے اور تازہ پالش جوتے، دل میں ہلکی سی گھبراہٹ تھی کیونکہ آج اس کا پہلا انٹرویو تھا، لیکن چہرے پر ایک میں تو بڑا نارمل ہوں والا اعتماد طاری کے وہ کالج کی عمارت کی طرف بڑھا۔ گیٹ پر موجود گارڈ نے اس کی فائل دیکھی، سر ہلایا اور اندر جانے کا اشارہ کیا۔ اتنے میں موبائل بجا، اسکرین پر شہریار کا نام چمک رہا تھا، وہی دوست جس نے اس انٹرویو کا بندوبست کروایا تھا۔ یار، تم پہنچ گئے ہو کالج؟ دوسری طرف سے شہریار کی آواز آئی۔ ہاں یار، ابھی پرنسپل کے آفس کی طرف ہی جا رہا ہوں، فردان نے ہلکی آواز میں کہا، جیسے کالج کی دیواروں کو خبر نہ ہو جائے۔ چل پھر، بیسٹ آف لک، انٹرویو دھواں دار دینا، اوکے؟ شہریار نے حوصلہ افزائی کی اور فون بند کر دیا۔ فون جیب میں ڈالتے ہوئے فردان کی نظر چند لڑکیوں پر پڑی جو ہلکی ہنسی کے ساتھ اسے گھور رہی تھی۔ یہ لڑکیاں مجھے ایسے کیوں گھور رہی ہیں؟ اس نے زیر لب کہا، پھر ایک دم شانے جھاڑتے ہوئے خود ہی جواب دے بیٹھا، شاید ان کی قسمت میں کبھی اتنا ہینسم بندہ آیا ہی نہ ہو۔ وہ آہستہ سے مسکرایا، گردن ہلکی سے اکھڑائی اور ایک طائرانہ نظر لڑکیوں پر ڈالتے ہوئے دل ہی دل میں بولا، چلو اب ان کی عید روز روز ہوگی، ہر روز ایسا پروفیسر جو پڑھائے گا بھی اور لگے بھی ہیرو۔ یہ کہتے ہوئے فردان بڑے اسٹائل سے آفس کی طرف بڑھ گیا۔ فردان نے دروازے پر دستک دی، اندر سے پرنسپل کی بھاری اور باوقار آواز آئی، یس کم ان۔ وہ آہستگی سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوا۔ کمرے میں لکڑی کی میز، فائلوں کا ایک منظم انبار اور دیوار پر آویزہ کالج کے اعزازات کا ایک خوبصورت ڈسپلے نظر آیا۔ سامنے پرنسپل صاحب بیٹھے تھے، ساتھ ہی ایک سینئر لیکچرار اور ایچ آر کے نمائندہ بھی موجود تھے۔ جی فردان امروز، پرنسپل نے نظر اٹھا کر فائل دیکھتے ہوئے کہا۔ جی سر، میں ہی ہوں، فردان نے ادب سے جواب دیا اور اجازت ملنے پر کرسی پر بیٹھ گیا۔ پرنسپل نے فائل دیکھتے ہوئے پوچھا، فردان، آپ نے ایم بی اے کیا ہے، کسی کالج میں پہلے پڑھایا ہے؟ فردان نے پورے اعتماد انداز میں جواب دیا، سر یہ میرا پہلا موقع ہے بطور لیکچرار، تجربہ تو نہیں ہے لیکن جذبہ اور تیاری پوری ہے۔ میں نے اپنی یونیورسٹی میں کئی پریزنٹیشن دی ہیں، ٹیمز لیڈ کی ہیں اور سینئرز کی کلاسز میں اسسٹ بھی کیا ہے۔ ایچ آر افسرہ نے دلچسپی سے پوچھا، تو آپ سمجھتے ہیں کہ بغیر تجربے کے آپ کلاس سنبھال سکتے ہیں؟ جی، تجربہ وقت کے ساتھ آتا ہے، لیکن جذبہ اور ذمہ داری آج سے ہی شروع ہو سکتی ہے۔ میں سیکھنے کو بھی تیار ہوں اور سکھانے کو بھی۔ پرنسپل نے فائل بند کی، چشمہ اتارا اور مسکراتے ہوئے کہا، مسٹر فردان، آئی مسٹ سے وی آر امپریسڈ، ویلکم ٹو آور فیکلٹی۔ فردان کو جیسے لمحہ بھر کو یقین آیا۔ تھینک یو سو مچ سر، اٹ ول بی این آنر۔ بس اب لڑکیوں سے سنبھل کر رہنا، وہ تو پہلی لاؤنج میں آپ کے فین بن چکے ہیں، پرنسپل نے ہنستے ہوئے کہا۔ سارے کمرے میں ہلکی سی کہکہے گونجے، سر ان سے زیادہ مجھے نصاب سے محبت ہے۔ فردان بہت خوش تھا، اس کو جاب مل گئی تھی، بالکل ویسی جیسی وہ چاہتا تھا۔
पीर की शाम थी। स्टूडियो में रोशनी की तपिश, कैमरों का रुख और स्टाफ की सरगोशियाँ एक पेशा वराना संजीदगी का माहौल पैदा कर रही थी। उस सारे हलचल के बीच में फातिमा पूरी खुद एतमादी के साथ अपनी मखसूस कुर्सी पर बैठी थी। हल्के नीले रंग का स्मार्ट कोट, बालों की नफासत से बंधी पोनीटेल और चेहरे पर वही जाना पहचाना वखर जो नाजरीन को उसके अंदाज का गर्विदा बनाता था। 3, 2, 1 ऑन एयर। फातिमा ने कैमरे की तरफ मुस्कुरा के रुख किया और अपनी मखसूस पुरवकार आवाज़ में कहा, अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ फातिमा और आप देख रहे हैं साफ साफ बात फातिमा के साथ। आज हमारे साथ मौजूद हैं वो शख्स जिनका जिक्र सियासत के हर मैदान में होता है, चाहे बहस हो नज़रियात की या मफादात की। खुश आमदीद सादिया अहमद साहिबा हमारे शो में। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। सादिया ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ सर हिलाया और सलाम का जवाब दिया। फातिमा ने गुफ्तगू का आगाज़ बड़े पुरएतमाद और बेबाक अंदाज में किया। फातिमा ने अगला सवाल दागने से पहले लम्हा भर की खामोशी इख्तियार की, जैसे अपनी मेहमान को खुद को संभालने का वक्त दे रही हूँ, मगर उसकी नज़रें सीधी कैमरे से हटकर सादिया की आंखों में गड़ी हुई थी। सादिया साहिबा, आप हर 6 माह बाद पार्टी बदल लेती हैं, नज़रिया कमज़ोर है। ये सवाल नहीं गोया थप्पड़ था जो लफ्ज़ों के हाथों मारा गया हो। सादिया के चेहरे पर लम्हे भर को नागवारी की एक लकीर से लहराई, जैसे वो इस सवाल की तवक्को न रखती हो, या शायद दिल में कहीं उम्मीद थी कि फातिमा थोड़ी नरमी से काम लेगी, मगर वो फातिमा को जानती नहीं थी। देखें, सियासत में फ़ैसले वक्त के मुताबिक लिए जाते हैं, हर दौर का अपना तकाजा होता है। फातिमा ने फ़ौरन बात कर दी, जैसे किसी रटे रटाए बयान को मज़ीद बर्दाश्त करने का याराना ना हो। फ़ैसले या फ़ायदे, क्योंकि आवाम तो अब आपको सियासी मुसाफिर कहने लगी है। उनके नज़दीक आपका हर नया बयान है किसी नए वादे या वजारत का शाह खजाना लगता है। सादिया ने मसनूई मुस्कुराहट के साथ पानी का घूंट लिया। उसकी उंगलियां मेज़ पर धीरे धीरे थपथपाने लगी। एक खामोशी, असराब की अलामत। आप मुझ पर इल्ज़ामात लगा रही हैं फातिमा, ये सहाफ़त नहीं मुहिम जोई लग रही है। फातिमा ने कुर्सी के पुर्श से सीधा होकर मेज़ के करीब होते हुए माइक थामा और संजीदगी से कहा, नहीं सादिया साहिबा, मैं वही पूछ रही हूँ जो सड़क पर खड़ा एक आम शहरी पूछना चाहता है। फ़ंड्स कहाँ से आते हैं, किसके कहने पर बयानियाँ बदलती हैं, और सबसे अहम सवाल, आवाम का क्या, उनके मसाइल पर कभी आपने आवाज़ उठाई या बस अपनी नशिस्त बचाने की जंग लड़ी है। इस बार सादिया खामोश हो गई। स्टूडियो में एक अजीब सा तनाव फैल गया, जैसे वक्त भी कुछ लम्हों के लिए साकित हो गया हो। प्रोड्यूसर ने एयर पीस में सरगोशी की, थोड़ा नर्म हो जाओ फातिमा, बहुत तेज़ जा रही हो। मगर फातिमा की आंखों में एक अज़म था। उसने माइक पर गिरफ्त मजबूत की और अपने आखिरी सवाल की तरफ बढ़ गई। सच बताइए सादिया साहिबा, क्या आप वाकई अवामी नुमाइंदा हैं या सिर्फ मौका परस्त सियासी मोहरा? कैमरा सादिया के उलझे खामोशी चेहरे पर जूम हुआ। उसकी आंखों में पहली बार झिझक नहीं, शर्मिंदगी नज़र आई। फातिमा ने कैमरे की तरफ देखते हुए एक लम्हे को नज़रें जमाईं, गोया इसकी निगाहें नाजरीन को ये पैगाम दे रही हूँ, सच तक पहुँचने का सफ़र आसान नहीं लेकिन ज़रूरी है। कमरे में मध्यम सी रोशनी थी। खिड़की के पर्दे हल्की सी हवा से जुम्बिश में थे। बड़ी LED स्क्रीन पर साफ साफ बात फातिमा के साथ का लोगो चमक रहा था। सामने सोफ़े पर मूसा नीम दराज बैठा था, हाथ में कॉफ़ी का मग, मगर निगाहें स्क्रीन पर जमी हुई थी। उसके पास बैठा याया खान रिमोट को उंगलियों में बेदिली से घुमा रहे थे। मूसा, ये लड़की देख रहे हो? याया ने रिमोट का इशारा स्क्रीन की तरफ किया, जहां फातिमा सादिया अहमद पर ताबड़तोड़ सवालात कर रही थी। फातिमा की आवाज़ में एतमाद था, आंखों में सवाल और अंदाज में जहर खन। मूसा ने गहरी नज़र से स्क्रीन पर फातिमा के चेहरे को देखा। जी देख रहा हूँ, काफ़ी पुरएतमाद सहाफ़ी लगती है, उसने संजीदगी से कहा, जैसे पहली नज़र में फातिमा की शख्सियत का तज्ज़िया कर चुका हो। याया ने नीम मुस्कुराहट से कंधे झटके। यही लेगी तुम्हारा इंटरव्यू। मूसा ने अब पूरा बदन सीधा किया और एक बार फिर गौर से स्क्रीन पर निगाह डाली, जैसे तस्वीर के पार किसी गहरे राज को पढ़ने की कोशिश कर रहा हो। अच्छा। चंद लम्हे खामोशी में गुजरे, फिर अचानक मूसा के जहन में सवाल उभरा, लेकिन यही क्यों? याया ने रिमोट मेज़ पर रख दिया और आराम से सोफ़े के पुर्श से टेक लगा ली।
کیونکہ جب ایک کھرا اور سچ بولنے والا شخص کسی کی تعریف کرتا ہے تو لوگ اس کی بات کو سچ مانتے ہیں، اور جب یہ لڑکی جو اصولوں کی پجاری ہے تمہاری تعریف کرے گی تو لوگ خود سوچنے پر مجبور ہوں گے کہ تم میں کچھ تو خاص ہے۔ موسیٰ نے دھیرے سے سر ہلایا، لیکن نظریں بدستور فاطمہ پر مرکوز تھی۔ آپ کو یقین ہے وہ میری تعریف کرے گی؟ یہ کہ مسکراہٹ اب معنی خیز تھی۔ اس نے کہکا لگاتے ہوئے کہا، بالکل کرے گی موسیٰ، پیسہ سب کچھ کرواتا ہے۔ موسیٰ کے چہرے پر سنجیدگی گہری ہو گئی۔ اگر وہ واقعی سچی اور کھری ہے تو پیسہ کیوں لے گی؟ یہ سوال جیسے یحییٰ کے کہے کو لمحے بھر کو روک گیا، مگر پھر انہوں نے آنکھیں سکیڑی۔ پیسہ انسان کی سچائی کو خرید نہیں سکتا، لیکن اسے جھکنے پر مجبور ضرور کر سکتا ہے۔ موسیٰ کے چہرے پر ایک ہلکی سی چمک آئی، جیسے اسے اب اس لڑکی سے ملنے کی جلدی ہو۔ یہ صرف ایک انٹرویو نہیں تھا، ایک مقابلہ تھا، سچ بمقابلہ اختیار۔ رئیسہ بدر خان کی بھاری لکڑی کی میز پر چمکتے کاغذات کی تربیت اتنی ہی سخت تھی جتنی اس کی شخصیت۔ وہ فون پر مصروف تھی، آواز میں دبدبا اور لہجے میں تحکمانہ وقار نمایاں تھا۔ دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ رئیسہ نے ایک نظر ادھر ڈالی اور اجازت دے دی۔ آئیے۔ سیام میر اندر داخل ہوا، سنبھلا ہوا قدم، صاف ستھرا لباس، لیکن چہرے پر وہی دبی ہوئی الجھن جو رئیسہ کی موجودگی اکثر پیدا کرتی تھی۔ میم، یہ فائنانس کی فائل ہے، اس پر آپ کے سگنیچرز چاہیے تھے۔ وہ فائل کو میز پر رکھ کر مؤدب لہجے میں بولا۔ رئیسہ نے فون رکھ دیا، نگاہوں سے اسے تولا۔ ریڈ کر کے لائے ہیں میرے پاس یہ فائل؟ سیام نے ہلکے سے سر ہلایا۔ جی میم، پوری طرح ریویو کی ہے۔ رئیسہ نے خاموشی سے قلم اٹھایا، دستخط کیے اور فائل کو بے نیازی سے میز پر تھوڑا دھکیل دیا۔ اوکے۔ سیام تھوڑا جھجکتے ہوئے آگے بڑھا۔ میم، سر بدر نے کہا تھا کل سے بورڈ آفس کی میٹنگز آپ ہینڈل کریں گی تو؟ رئیسہ نے اچانک میز پر ہاتھ مارا، آواز کمرے میں گونج گئی، نگاہوں میں غصہ اور لہجے میں تحقیر بھری ہوئی تھی۔ یہ میری کمپنی ہے مسٹر سیام، مجھے پتہ ہے مجھے کیا کرنا ہے۔ آپ کا کام صرف میرے آرڈرز فالو کرنا ہے، نہ کہ دوسرے کے پیغامات مجھ تک لانا۔ سیام چونکا، لیکن چہرے پر تاثر قابو میں رکھے۔ اوکے میم۔ مختصر جواب دے کر وہ خاموشی سے پلٹا اور دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ دروازہ بند ہوا تو رئیسہ زیر لب غرور سے بڑبڑائی، تمہاری یہ اکڑ نہ توڑی تو میرا نام بھی رئیسہ بدر خان نہیں۔ ادھر سیام جیسے ہی کمرے سے باہر نکلا، اس کے لبوں پر تلخی آ گئی۔ غرور کس بات کا؟ خود کو سمجھتی کیا ہے؟ کہیں سے بھی پڑھی لکھی نہیں لگتی، جاہل کہیں کی۔ دل ہی دل میں بڑبڑایا۔ اس کے قدم تیز ہو گئے، شاید دل کی بھڑاس چلنے کی رفتار میں بدل گئی تھی۔ سعدیہ کے چہرے پر لمحے بھر کو ناگواری آئی، مگر وہ سنبھل گئی۔ دیکھیں، سیاست میں فیصلے وقت کے مطابق لیے جاتے ہیں۔ ہر پارٹی میں جانے کا مقصد صرف ایک تھا، عوام کی خدمت۔ اگر کوئی راستہ بند ہو تو دوسرا تلاش کرنا پڑتا ہے۔ فاطمہ نے ہنکارا بھرا، جیسے جواب سنا ضرور ہو، مانا نہیں ہو۔ ٹھیک ہے، تو پھر یہ بتائیے پچھلے 3 سالوں میں آپ نے کتنی قانون ساز تجاویز دی ہیں؟ کوئی ایک بل بتا دیں جو آپ نے عوامی مسائل کے حل کے لیے پیش کیا ہو۔ جی، ہم نے خواتین کے حقوق سے متعلق ایک بل تیار کیا تھا جو ابھی ابتدائی مراحل میں ہے، اس پر کام جاری ہے، سعدیہ نے قدرے تذبذب سے کہا۔ وہی بل جس پر 3 بار اسٹینڈنگ کمیٹی سے غیر حاضری لگ چکی ہے؟ فاطمہ نے نوٹس کی طرف دیکھا، پھر نگاہ اٹھا کر براہ راست کہا۔ سعدیہ نے مصنوعی مسکراہٹ کے ساتھ پانی کا گھونٹ لیا۔ آپ مجھ پر الزامات لگا رہی ہیں فاطمہ؟ فاطمہ نے کرسی کے پشت سے سیدھا ہو کر سنجیدگی سے کہا۔ نہیں، میں تو صرف وہی پوچھ رہی ہوں جو عوام پوچھنا چاہتی ہے۔ فنڈز کہاں سے آتے ہیں؟ کس کے کہنے پر بیانیاں بدلتی ہیں؟ اور سب سے اہم سوال، عوام کا کیا؟ ان کے مسائل پر کبھی آپ نے آواز اٹھائی یا بس اپنی نشستیں بچانے کی جنگ لڑی؟ سعدیہ نے کچھ کہنا چاہا، لیکن لفظوں کی قطار بے ترتیب ہو چکی تھی۔ چہرے پر سفارتی ہنسی تھی، مگر آنکھوں میں الجھن۔ فاطمہ کے ایئر پیس میں آواز گونجی، آخری 2 منٹ۔ ناظرین، ہم نے وعدوں، دعووں اور خاموشیوں کو ایک ساتھ دیکھا۔ فیصلے آپ کے ہاتھ میں ہیں، سوال کرنا ہمارا حق ہے اور جواب دینا ان کی ذمہ داری جو اقتدار کے منصب پر بیٹھے ہیں۔ فاطمہ نے کیمرے کی طرف دیکھا، پھر سیدھے ناظرین سے مخاطب ہوئے۔
اس نے نوٹس بند کیے، نظریں دوبارہ سعدیہ پر ڈالی، اس بار پرسکون مگر غیر متزلزل انداز میں بولی، سیاست صرف کرسی کا کھیل نہیں، اعتماد کا قرض بھی ہے، اور یہ قرض چکانے کا وقت شاید آ گیا ہے۔ کیمرے کی لائٹس مدھم ہوئی، اسٹوڈیو کی روشنی دھیرے دھیرے کم ہوئی۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، ملتے ہیں نیکسٹ پروگرام میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ شو ختم ہوتے ہی اسٹوڈیو کی فضا میں ایک گرجدار آواز گونجی، جیسے خاموشی کو چیرتی ہوئی بجلی کوند گئی ہو۔ مس فاطمہ ابراہیم، آپ نے جو میری تصدیق کی ہے نا اپنے شو میں، اس کا حساب آپ کو دینا پڑے گا۔ آپ نے الزام لگایا ہے، مجھ پر چھوڑوں گی نہیں۔ سعدیہ احمد غصے سے کانپ رہی تھی، آنکھوں میں چنگاریاں اور لہجے میں زہر بھرا ہوا تھا۔ فاطمہ، جو اپنی کرسی پر ٹیک لگائے سکون سے بیٹھی تھی، اس کی بات سن کر ہلکی سی مسکرائی۔ جب حساب لینا ہو تو مجھے بتا دیجیے گا مس سعدیہ، اور جہاں تک بات ہے الزام کی، وہ سوال تھے، الزام نہیں۔ اگر پسینہ آ رہا ہے تو آئینہ دیکھ، جرم شاید یہیں کھڑا ہو۔ فاطمہ کرسی کے پشت سے ٹیک لگا کر کہا۔ سعدیہ احمد نے انگلی اٹھا کر دھمکی دی، جسٹ ویٹ اینڈ واچ، چھوڑوں گی نہیں تمہیں۔ وہ غصے سے پیر پٹکتی ہوئی اسٹوڈیو سے باہر نکل گئی۔ فاطمہ نے لاپرواہی سے کہا، اوکے، اللہ حافظ محترمہ سعدیہ احمد۔ قریب کھڑے علی کی ہنسی چھوٹ گئی۔ تم تو کمال کرتی ہو لڑکی، کیوں دشمن پالتی ہو؟ وہ تو شہ سوار ملک پارٹی کے لیڈر ہیں۔ فاطمہ نے پرس سمیٹتے ہوئے کندھے اچکائے۔ اکثر انسان کو سچ کڑوا لگتا ہے، اور ان کو بھی لگا، اس میں میری کیا غلطی؟ علی نے ہلکا سا سانس بھرا، جیسے کوئی پرانا سبق دہرا رہا ہو۔ یہ سب ہم جانتے ہیں، لیکن تھوڑا نرمی سے بھی پیش آیا جا سکتا ہے۔ تمہیں سمجھداری دکھانی چاہیے فاطمہ۔ فاطمہ نے اسے سنجیدگی سے دیکھا، پھر ہنسی میں کہا، دیکھو علی، میرا شو کوئی اسٹیج ڈرامہ نہیں ہے، یہاں جھوٹ چلتا نہیں اور سچ کو رکنے نہیں دیتی۔ جس نے جیسے سوال کھڑے کیے ویسے ہی جواب پائے گا، علی نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ اچھا میڈم، یہ اصولی تقریر پروڈیوسر صاحب کو بھی سنا دینا، وہ تمہارا آفس میں ویٹ کر رہے ہیں۔ فاطمہ نے سر ہلایا اور دونوں اسٹوڈیو سے باہر نکل گئے۔ LCD کی اسکرین پر سعدیہ کے شو کا آخری منظر چل رہا تھا۔ جیسے ہی وہ منظر ختم ہوا، یحییٰ خان نے ریموٹ کا بٹن دبایا اور اسکرین سیاہ ہو گئی۔ وہ کرسی سے ہلکا سا جھک کر بولے، اگر شہ سوار ملک غیرت مند ہو تو آئندہ سعدیہ کسی شو میں نظر نہیں آئے گی۔ موسیٰ نے ہنکار بھری لبوں پر تلخی آمیز مسکراہٹ نمودار ہوئی، پھر تمسخر بھرے لہجے میں بولا، کبھی کتوں کو غیرت مند دیکھا ہے آپ نے؟ یحییٰ خان ایک زوردار قہقہہ لگا کر پیچھے کی طرف جھک گئے۔ یہ بات تو میں واقعی بھول گیا تھا۔ کہے کے بعد ان کے لہجے میں سنجیدگی در آئی، چہرے پر تلخی چھا گئی۔ موسیٰ، ایک بات کہوں؟ موسیٰ نے چہرہ ان کی طرف موڑا، آواز میں مکمل توجہ تھی۔ جی تایا جان، فرمائیے۔ یحییٰ خان نے کچھ پل خاموشی اختیار کی، پھر دھیرے اور ٹھوس لہجے میں کہا، سیاست کرنی ہے تو دل سے کرو، ورنہ یہ تمہیں نگل جائے گی، اور یاد رکھنا سیاست کبھی کھیل نہیں ہوتی۔ یہ سادہ جملہ موسیٰ کے چہرے پر ہلکی مسکراہٹ لے آیا۔ آپ بالکل فکر نہ کریں، میرے لیے سیاست کھیل نہیں ہے، تخت ہے، اور میں اس تخت کا بادشاہ ہوں۔ میں مہرے نہیں ہلاتا، میرے اشارے پر مہرے خود قدم اٹھاتے ہیں۔ یحییٰ خان نے عذبات میں سر ہلایا، جیسے موسیٰ کے دعوے نے ان کی امید کو سچ کر دیا ہو۔ مجھے تم سے یہی امید تھی، بس اس بار الیکشن میں ووٹ تمہارے ہونے چاہیے۔ موسیٰ نے سگریٹ سلگائی، ایک کش لیا، دھواں فضا میں بکھرتا گیا۔ میں وہ سیاست دان نہیں ہوں تایا جان جو تقریر سے ووٹ مانگتا ہے، میں وہ ہوں جس کے ایک اشارے پر حکومتیں گرتی ہیں۔ اس بار الیکشن میرا ہے، اور موسیٰ جو کہتا ہے وہ کر کے دکھاتا بھی تھا۔ دروازہ زور سے کھلا اور فردانی ایک ہاتھ میں مٹھائی کا ڈبہ تھامے گھر میں داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر خوشی کی ایک عجیب سی چمک تھی، جیسے کسی نے دل کی سب سے بڑی مراد پوری کر دی ہو۔ امی امی امی، کہاں ہیں آپ؟ جلدی آئیں۔ وہ خوشی سے جھومتا آوازیں لگاتا ہوا لاؤنج میں داخل ہوا۔ کچن سے ہنڈیا کی خوشبو کے ساتھ حفصہ بیگم کی آواز آئی، کیا ہوا بیٹا، کیوں چلا رہے ہو ایسے؟ اتنے میں امروز صاحب، جنہوں نے ابھی عشاء کی نماز پڑھ کر تسبیح ہاتھ میں لی تھی، برآمدے سے نمودار ہوئے۔ سفید داڑھی میں روشنی سی جھلک رہی تھی۔ کیا بات ہے، کیوں شور مچایا ہوا ہے؟ امروز صاحب نے کڑکدار آواز میں پوچھا۔ فردان نے ہنستے ہوئے مٹھائی کا ڈبہ ان کے سامنے کیا۔ حاجی صاحب، سب چھوڑیں اور مٹھائی کھائیں۔
इमरोज़ साहब ने घूर कर देखा। किस खुशी में? फरदान ने ज़रा तवक्कुफ़ किया। दादा बनने की खुशी में। इमरोज़ साहब का चेहरा एकदम सुर्ख हो गया। अस्तगफिरुल्लाह, क्या बकवास है ये। वो गुस्से से सोफ़े पर बैठ के उसी लम्हे हफ्सा बेगम जो अपने हाथ खुश करते बाहर आई। ये मिठाई फरदान, क्या हुआ? पूछो अपने बेटे से। ऐसी बात करते हुए शर्म तक नहीं आई से, इमरोज़ साहब ने जवाब दिया। फरदान ने माँ की तरफ बढ़ते हुए रसगुल्ला उनके मुंह में डाल दिया। अम्मी, हाजी साहब को छोड़े, मुझे जॉब मिल गई है। हफ्सा बेगम के चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। उन्होंने फरदान को गले से लगाया। माशाअल्लाह, मैं बहुत खुश हूँ, मेरे दोनों बेटों को जॉब मिल गई। फरदान ने मिठाई का डब्बा दोबारा इमरोज़ साहब की तरफ बढ़ाया। हाजी साहब, आप भी खाएं, शायद मिठाई के साथ मीठे बोल भी आ जाएं। अभी माहौल हंसी में डूबा ही था कि दरवाज़ा खुला और श्याम ऑफिस की फ़ाइल हाथ में पकड़े अंदर दाखिल हुआ। अरे, ये मिठाई किस खुशी में? श्याम ने हैरत से पूछा। फरदान ने गुलाब जामुन उसके मुंह में ज़बरदस्ती डाल दिया। भाई, मुझे जॉब मिल गई है। श्याम ने मुश्किल से मिठाई निगली, फिर चमकती आंखों से बोला, बहुत बहुत मुबारक हो यार, मैं बहुत खुश हूँ। फरदान को गले लगाया। एक तरफ ये खुशियों का शोर था और दूसरी तरफ इमरोज़ साहब खामोश बैठे, दोनों बेटों के प्यार को देखते हुए दिल ही दिल में शुक्र अदा कर रहे थे। अल्लाह तेरा लाख लाख शुक्र है, तूने मुझे साले औलाद अता की। फरदान शरारती ज़रूर था, मगर दिल का बुरा नहीं था। वो बस सबको हंसाकर खुश रखने का हुनर जानता था। फातिमा ने हल्की सी दस्तक दी। कमरे के अंदर से मंधीम मगर साफ आवाज़ आई, यस कमिंग। प्रोड्यूसर साहब और इन चीफ किसी गहरी गुफ्तगू में मसरूफ़ थे, लेकिन फातिमा के दाखिल होते ही दोनों ने अपने चेहरे संजीदा कर लिए। अली उसके साथ फातिमा के दाईं जानिब खामोशी से खड़ा। सर, आपने बुलाया? फातिमा ने अदब से कहा, मगर उसके लहजे में मामूली सी झिझक भी थी। हाँ, बैठो दोनों। प्रोड्यूसर साहब ने भी हाथ के इशारों से दोनों को सामने रखी नशिस्तों पर बैठने का इशारा किया। प्रोड्यूसर ने फाइल बंद की और गहरी सांस ली। जैसे कि आप दोनों जानते हैं, इस बुध को मूसा शेर खान का इंटरव्यू है। हम चाहते हैं कि आज ही उसका स्क्रिप्ट फाइनल कर लें। जी सर, जैसा आप कहेंगे वैसे ही होगा। अली ने फ़ौरन अज़वात में सर हिलाते हुए कहा। फातिमा अब तक खामोश थी, जैसे अल्फाज उसके हलक में अटक गए होंगे। प्रोड्यूसर साहब ने अब्रा रास्त फातिमा की तरफ देखा। देखो फातिमा, ये इंटरव्यू एक पब्लिसिटी मूव है। मूसा साहब की आवाम में पहले ही अच्छी इमेज है, हमें बस उसे और बेहतर दिखाना है। सवाल हल्के हो, मुस्बत हो और तारीफ़ हो। वो ज़रा रुके, फिर कदरे सख्त लहजे में बोले, रेप केसेस को हाथ ना लगाना, ख़ास तौर पर जो उनके इलाके से मुतालिक है, और फ़लस्तीन, ये सबसे अहम है। पाकिस्तान की पोजीशन पर कोई सवाल ना हो। साफ बात यह है, कोई तनाज़ा नहीं चाहिए, समझ रही हो ना? फातिमा का चेहरे जैसे जद पड़ गया। अल्फाज गूंज रहे थे, कोई तनाज़ा नहीं चाहिए, सच से गुरेज करो। स्क्रिप्ट अली तैयार करेगा, इन चीफ ने कदरे हतमी अंदाज में कहा। फातिमा ने सर उठाया, आंखों में उलझन और हल्की सी तपिश थी। सर, स्क्रिप्ट मैं ही लिखूंगी, मैंने ये बात आपको पहले दिन ही कह दी थी। कमरे की खामोशी गहरी हो गई। बाहर ट्रैफिक की आवाज़ जैसे बहुत दूर थी। उसे लगा जैसे कमरे की दीवारें भी सच से नज़रें चुरा रही हों, सच को रोका जा रहा हो, और उसकी आंखों में एतमाद टूटता महसूस हो रहा था। आज के लिए बस इतना ही, हम यहीं रोकते हैं कहानी को। अभी तक मुझे ठीक से अंदाज़ा नहीं हुआ कि विलन कौन है और हीरो कौन है। मूसा को एज़ विलन दिखाया जा रहा है और श्याम को एज़ हीरो, लेकिन मुझे श्योर नहीं है कि वो विलन ही है और श्याम। अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, देखते हैं आगे आगे क्या होता है, लेकिन नावल मज़ेदार ज़रूर होने वाला है। तो ठीक है, हम मिलते हैं कल आने वाले एपिसोड के साथ। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। मुझे दुआओं में याद रखें। ओके, टाटा बाय।